بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پاکستان حج رضاکار گروپ سعودی عرب نے حج کے دوران مشاعر مقدسہ خصوصاً منا میں قیام کے دوران حجاج کرام کو درپیش مسائل کے حل کے لیے منا لوکیٹر کے نام سے ایک اینڈرائڈ اپلیکیشن متعارف کروائی ہے، جس کے استعمال سے عازمین حج مشاعر مقدسہ میں اپنی منزل تک رسائی کے لیے بآسانی رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. اینڈرائڈ موبائل کے صارفین منا لوکیٹر کو گوگل پلے سٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آپ گوگل پلے سٹور کی سرچ بار میں منا لوکیٹر ٹائپ کریں. فہرست میں موجود سب سے پہلی اپلیکیشن کو اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کریں. منا لوکیٹر مختلف زبانوں میں موجود ہے. گلوب کے نشان کو کلک کر کے آپ اپنی مطلوبہ زبان کا انتخاب کر سکتے ہیں. حجاج کرام منا میں اپنے مکاتب، جمرات، اسپتالوں، ٹرین اسٹیشنوں، مساجد اور قربان گاہ کے علاوہ دیگر تمام اہم مقامات تک رسائی حاصل کرنے کے لیے دی گئی فہرست میں مطلوبہ مقام کا انتخاب کریں. مثلاً اگر آپ اپنے مکتب تک رہنمائی چاہتے ہیں تو فہرست میں سے مکتب کا انتخاب کریں. اب آپ کے سامنے مختلف ممالک کی فہرست موجود ہے. اپنے ملک کا انتخاب کریں. آپ کے سامنے تمام مکاتب کی فہرست آ جائے گی. آپ اپنا مکتب نمبر ٹائپ کریں اور آنے والی فہرست میں اپنے مکتب نمبر پر کلک کریں. آپ کے سامنے منا کا نقشہ آ جائے گا، جس میں آپ کا مکتب پن کے ذریعے نمایاں ہوگا. اب آپ اپنی موجودہ منزل سے اپنے مکتب تک پہنچنے کے لیے نیویگیشن کا بٹن دبائیں. گوگل آپ کے مکتب تک آپ کی رہنمائی کے لیے تیار ہے. اسی طرح آپ فہرست میں دیے گئے کسی بھی مقام تک پہنچنے کے لیے منا لوکیٹر سے رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. آئی فون کے صارفین ایپل سٹور سے حج نیویگیٹر کو ڈاؤن لوڈ کر کے اسی طریقے سے رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. پاکستان حج والنٹیئرز گروپ آپ کے حج کی قبولیت کے لیے دعا گو ہے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.